अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? तभी भी ठीक है। मैं ਤੁਹਾਡਾ ਭਰਾ ਉਸਮਾਨ ਅਲੀ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਪਏ YouTube ਚੈਨਲ ਦਵਾਈ ਬਾਈ। ਅੱਜ ਨਾ ਮਜ਼ੇਦਾਰ व्लॉग शुरू करना तो पहले साढ़े चैनल सब्सक्राइब करके ना व्लॉग शुरू करना है। व्लॉग जब मैंने शारजा एयरपोर्ट पे, वो मैंने पहले आपको पार्ट 1 पार्ट 2 पार्ट 3 किस तरह पाकिस्तान से दुबई का सफ़र रहा, किस तरह वीज़ा लगा, जो भी है मैंने आपको बताया। अभी मैं जब शारजा एयरपोर्ट पे लैंड किया तो आगे क्या सूरत हाल थी वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ और मैं आपको बताना चाहता हूँ तो क्या हुआ। इधर शारजा एयरपोर्ट पे पहली दफ़ा थी, किसी भी एयरपोर्ट पे पहली दफ़ा हो तो मुश्किल ही होता है। उधर कराची में भी मेरे साथ मुश्किल हुआ था, तो इधर भी मुश्किल ही हुआ। तो जैसे ही हम जहाज़ से उतरे तो आगे पास खड़े थे, बस ने हमें एयरपोर्ट के अंदर तक लेके गई। उधर आवाम पैदल जा रही थी तो हम भी उनके पीछे चलने लग पड़े। उनके पीछे गए तो आगे क्या नाम है, सब लाइन में लगे हुए, इमिग्रेशन बोल रहे हैं। इमिग्रेशन का मतलब मुझे नहीं पता। इमिग्रेशन बस मुझे भी नाम आता है कि इमिग्रेशन मैं भी बोल देता हूँ इमिग्रेशन क्या है मुझे नहीं पता, ठीक है। अब क्योंकि मैंने इतनी स्टडी, इतनी तालीम कुछ भी नहीं है, मिडिल क्लास आदमी हूँ। तो इमिग्रेशन लाइन में लगे हूँ। जब मेरा नंबर आया तो उन्होंने पासपोर्ट मांग के उसके ऊपर मोहर लगाई और मुझे तस्वीर बनाई और बोल दे जाओ। बस यही था, ये जो दो चीज़ें की और आगे सीधा हम चले गए सामान की तरफ। बेल्ट लगे हुए थे, बेल्ट पे सामान आ रहा था। हर फ्लाइट का अपना नाम लिखा हुआ था, सबका सामान आ रहा था। क्योंकि उस वक्त मैंने व्लॉगिंग शुरू नहीं की थी, वो सारे पार्ट मैं आपको दिखा नहीं सका, सीन दिखाने। इंशाल्लाह नेक्स्ट दफ़ा जब भी जाऊंगा, पाकिस्तान जाऊंगा, वो सारा सीन आपको बताऊंगा कि क्या क्या प्रोसेस होता है, क्या क्या वो लाजमी आपको बताऊंगा इंशाल्लाह। तो वो बेल्ट पे सामान आ रहा होता हो तो उधर पता है क्या करते हैं कि इधर भी मेरी ये भाइयों से गुजारिश है जो उनके लिए मुश्किल काम है ये सामान लोडिंग अनलोडिंग। लेकिन उन भाइयों से मेरी गुजारिश है कि देखें, हमारा तो चलो कपड़ा होता है, किसी का सामान कीमती नहीं होता, लेकिन बीच में ऐसे आदमी होते हैं जो कि जिनका सामान बीच में बहुत कीमती होता है। वो कितना उसके ऊपर दूसरा मतलब कली हो गया, ये क्या बोलते हैं उसको, वो लगवाते हैं कि ये सामान अंदर का टूटे नहीं। तो आप भाई जो लोडिंग अनलोडिंग करते हैं, मेहरबानी करके सामान को आराम से रखें। ठीक है मुश्किल होता है, लेकिन थोड़ा एहसास करके आराम से रखें। मैं आपसे ये नहीं बोलता कि मुश्किल नहीं है, लेकिन थोड़ा एहसास करें, क्योंकि मुझे अपना बैग टूटा हुआ मिला। तकरीबन 50% बैग जो है ना, 100 में से 30% टूटते हैं लाजमी। तो 30% लाजमी टूटते हैं, 70% नहीं टूटते, क्योंकि बीच में बैग अच्छे भी होते हैं, बीच में नॉर्मल भी होते हैं। तो इस वजह से उनके फेंकने की वजह मुझे बैग अपना टूटा हुआ मिला। वो फिर उसी तरह मुश्किल था, उठा के ले गया ना। पहले तो उसके साथ टायर लगे हुए, जब मैंने उधर से उठाया तो टायर उसके साथ नहीं थे, टायर टूट गए थे। तो इसलिए भाइयों से गुजारिश करता हूँ कि थोड़ा आराम से चलो। जो भी था मेरी बस ये गुजारिश है कि आराम से देखें। मेरा सामान कीमती नहीं, बीच में इंसानों का सामान कीमती नहीं, लेकिन बीच में बहुत कीमती होता है, थोड़ा एहसास किया करें। और जब मैंने उधर से सामान लिया और मेरे बैग के अंदर एक कैप थी कि एजेंसी ने दी थी कि ये जब ये एयरपोर्ट से निकलोगे तो ये कैप सर पे डाल लेना और आपको कंपनी की गाड़ी या आपके कंपनी का आदमी आपको पहचान जाएगा। तो कंपनी की गाड़ी हमें लेने आ चुकी। जब हमने कैप पहनी तो हम 16 लड़के थे, तो सब ने अपनी अपनी कैप पहनी। तो और कंपनी का आदमी आ गया तो उसने हमें देखा और हमें अलहदा कर दिया कि बोला आप 16 हो, यही और यही। तो हमने बोला हाँ हम यही लड़के आए थे साथ में, पाकिस्तान से, एक कराची एयरपोर्ट से आए थे हम सब। उन्होंने बोला ओके। उन्होंने हमें गाड़ी में अब नाम लिखे, नाम एंट्री करके गाड़ी में बिठाया। बस इधर पहुँचते ही हमें गाड़ी से उतरे और रूम बताया। रूम में हमारे फ़ोन में सब में चार्जिंग ख़त्म हुआ था। घर तो उस वक्त बात नहीं हो सकती, सुबह 6 का टाइम था, तो बात तो नहीं हो सकती थी, लेकिन फ़ोन चार्जिंग पे लगा के हम सो गए। हम जिस वक्त शाम को उठे, क्योंकि पूरी रात हमारा सफ़र में गुजरी, खजल हो चुके थे, बहुत ज़्यादा खजल हो चुके थे, थक जाता है इंसान बहुत ज़्यादा। तो उसके बाद सारी रात हमारी सफ़र में गुजरने के बाद हम सुबह आए, इधर फ़ोन चार्जिंग में लगाए और सो गए। इन्होंने हमें मैट्रेस वगैरह जो भी कंबल वगैरह दिया, और रूम में डबल एसी था। हम सो गए। हम जब शाम को आराम से उठे तो माशाल्लाह मुझे तो चाचू की सपोर्ट है, मेरे चाचू इधर होते हैं तो उसकी सपोर्ट है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट है। वो हमें खाना खाने के लिए लेके गए। तो भाई इधर हमें 3 दिन जो कंपनी ने खाना दिया है ना, मेरी कंपनी का नाम फार्निक है। 3 दिन जब कोई नया आदमी आएगा तो उसको कंपनी खाना देगी, प्रोवाइड करेगी जो भी है।
لیکن میں تو پاکستان سے پیسے بھی نہیں لے کے آیا، لیکن الحمدللہ مجھے چاچو کی سپورٹ تھی، چاچو ہمیں کھانا کھلاتے رہے بھائی. پھر کیونکہ کمپنی کا کھانا کھانا بہت مشکل ہے. ہم پاکستان کے لیے جٹ سے بندے ہیں، گاؤں کے رہنے والے، ولیج کے رہنے والے ہیں، تو بھائی ہم سے روٹی اور دوسرا سالن بھی ہوگا، وہ بھی مرچی والا، تو تبھی مزہ آئے گا کھانے میں، اور ساتھ میں پیاز بھی ہوگا بڑا بڑا یا کچھ بھی ہوگا تو تبھی مزہ آئے گا. تو ادھر اسٹیم چاول اوپر تھوڑا سالن ڈال دیتے ہیں. یار کیا ہے یہ، ہمیں تو ناشتے کا بھی مزہ نہیں آ رہا، تو کچھ بھی نہیں. بڑی مشکل سے 2-3 دن گزارے. اس کے بعد ہمیں کمپنی نے 300 ایڈوانس دیا. ایڈوانس دینے کے بعد شکر الحمدللہ ہم نے باہر سے کھانا کھانا شروع کیا، ہوٹل سے اپنی مرضی کے کھانے شروع کیے. تو بھائی ادھر کمپنی کا کھانا بہت مشکل ہے. اور جو پاکستان سے کہ بنگلہ دیش کا بندہ آئے گا اس کے لیے ایزی ہے. انڈیا کی کیونکہ ان کی خوراک ہی چاول ہے، چاول ہی کھائیں گے وہ اسٹیم ہوئے ہوئے. تو ہم تو نہیں کھا سکتے. پاکستانی جو بھی آئے گا اس کے لیے مشکل ہوتا ہے تھوڑا. تو پہلے دن ہمارے ساتھ یہ ہوا، 2-3 دن ہم بورڈنگ روم میں رہے اسی طرح. تو ہمیں کچھ بس سونا اور اٹھنا اور بس ادھر ادھر. کمپنی سے باہر کبھی راستہ بھی نہیں معلوم تھا، کچھ بھی نہیں معلوم تھا. وہ چاچو نے ہمیں سیم وغیرہ لے کے دی. انہوں نے کمپنی کا آدمی آیا، اس نے ہمیں وائی فائی پاسورڈ دیا. ہماری گھر بات ہوئی، ہم نے گھر بات کی، ہم پہنچ گئے، خیریت سے پہنچ گئے ہیں. تو خیریت سے پہنچ گئے. تو اس کے بعد جو ہے نا کیا نام ہوا کہ 2-3 دن بعد جو ہے نا ہمیں کیا نام ہے اپنے روم میں اوپر مجھے پھینکا ہے انہوں نے نیپالیوں کے ساتھ. نیپالی تھے اور دوسرا انڈین تھے. میرا روم ان کے ساتھ دے دیا. تو بیچ میں پاکستانی لڑکے تھے، جو دوسرے لڑکے تھے ان کا پاکستانیوں کے ساتھ بھی آ گیا، لیکن میرا ادھر. تو بھائی نیپالی اور انڈین کے ساتھ ایڈجسٹ کرنا کیسے ہے؟ وہ بالکل ہمارے وہ کافر ہیں، وہ ہمارے مذہب کے نہیں ہیں. تو ٹھیک ہے، وہ اپنا پتہ نہیں کیا کرتے ہیں کیا نہیں. ہم تو نہیں ایڈجسٹ کر سکتے ان کے ساتھ. ہم پاکستانی کے ساتھ ایڈجسٹ کر سکتے. تو میں نے چاچو کو بتایا کہ میں نہیں ایڈجسٹ کر سکتا، تو مجھے روم دوسرا چاہیے. چاچو نے بولا میں فرار روم کا بتاتا ہوں، تم اپنا سامان لے کے ادھر چل. شکر الحمدللہ مجھے پاکستانی کے ساتھ روم مل گیا. تو آج اسی روم میں 6-7 مہینے ہو گئے میرے ادھر. میں ایک دن کی آپ کو بتاؤں گا کہ کیا کیسے گزرا میرے ساتھ. تو آج شکر الحمدللہ 6 مہینے بہت مزہ آیا گزرے. اور ابھی تو ماشاءاللہ میں بالکل فٹ فاٹ. ادھر کوئی بھی نیا آدمی آئے گا اس کے لیے مشکل ہے. 10 سے 15 دن لازم مشکل ہے. تو کچھ میرے بھائی جو ہمارے ساتھ آئے تھے، تو اس میں سے 3 آدمی جو ہے پاکستان واپس چلے گئے، کیونکہ میرڈ بندے تھے. میرڈ نئی شادیاں کر کے آئے ہوئے. نئی شادی کر کے آؤ تو پھر آپ کو پتہ ہے تھوڑا مسئلہ تو بنتا ہے. آپ سمجھدار کو اشارہ کافی آپ سمجھتے گئے ہوں گے. تو نیا جو شادی کر کے آتا ہے نا، اس کے لیے تھوڑا تو وہ واپس چلے گئے. 2-3 مہینے بعد وہ واپس گئے پاکستان. تو جو کمارے ہیں ان کا تو مسئلہ نہیں، وہ تو ایڈجسٹ کر لے رہے. 10-15 دن بڑے مشکل ہوتے. تو اس کے بعد تیسرے-چوتھے دن ہماری ٹریننگ تھی. ٹریننگ میں کیا تھا کہ ادھر پاکستان والا کام تو نہیں ہے صفائی، جھاڑو اٹھایا تھا بس لگایا تو خلی والی، یہ کام نہیں ہے. ادھر ہر ایک پراپر چیز ہے، ہر ایک رول ہے، ہر ایک کیسے صفائی کرنی ہے. آپ کو گلاؤز دیے جائیں گے، سیفٹی شوز دیے جائیں گے. یار یہ بہت عجیب کی بات ہے. نہ انسان کے ہاتھ خراب ہوتے ہیں، نہ کچھ بھی نہیں. ہاتھ بھی ٹھیک رہتے ہیں. یہ دیکھیں ہاتھ بھی ٹھیک رہتے ہیں، پاؤں بھی ٹھیک رہتے ہیں. ہر چیز کا ماسک دیتے ہیں. نہیں دنیا کے ہر چیز. یہ ادھر ایک بات سے میں بہت ہیپی ہوں یار. چاہے میں کلینر کا کام میں آؤں یا کوئی بھی میرے لیے چھوٹا بڑا نہیں ہے. میں کروں گا انشاءاللہ، محنت کروں گا، صلی اللہ پاک دے گا. ہر انسان کوئی بھی ہے پاکستان میں ہوتا اگر یہی کام میں کرتا تو میرے دوسرے کوئی بھی ہے عزیز و اقارب جو بھی ہیں وہ بولتے یہ کیا، یہ صفائی کا کام کرتا ہے، یہ کیا. ادھر اگر کوئی بھی پاکستانی کسی بھی پرائم منسٹر آ جائے یا کوئی بھی آ جائے یا کوئی مطلب کوئی بھی آ جائے ادھر بڑا آدمی، تو میں کلینر ہوں تو وہ مجھے نہیں بول سکتا کہ کیا یہ کر رہے ہو، یہ کیا کر رہے ہو، تم ایسا کام کرتے ہو، ادھر یہ کرتے ہو. وہ ادھر یہی ہے چیز مجھے بہت زیادہ پسند آئی ہے. انسان کی رسپیکٹ ہے، انسان کی سیفٹی کا خیال رکھا جاتا ہے، انسان کی کیئر کی جاتی ہے. یار یہ بہت اچھی مجھے لگا ادھر آ کے. تو پھر ہمیں ادھر ٹریننگ ملی. وہ ٹریننگ کا پروسیجر انشاءاللہ میں آپ کو نیکسٹ بلاگ میں بتاؤں گا. تو انشاءاللہ خوش رہیں، آباد رہیں.
ادھر ہی کرتا ہوں ولاگ کا اینڈ. ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں انشاءاللہ پارٹ 5 میں آپ کو بتاؤں گا آ کے کیسے ٹریننگ ہوئی, کیا کیا چیزیں ادھر, کتنی چیزوں کا نام بتایا کیا ہے. لیکن اصل ہمیں ٹریننگ جا کے پریکٹیکل کرنے سے ادھر پریکٹیکل کیا, لیکن جب ہم اپنی سائڈ ملی اصل ٹریننگ ادھر ہی پتہ چلا کہ کام کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ادھر تو انہوں نے بتایا لیکن بھول جاتا ہے, اتنی چیزوں کا نام لیا کہ بھول ہی جاتا ہے انسان. سب کچھ میں بتاؤں گا انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ہنستے رہیں, خوش رہیں, آباد رہیں, میری دعا ہے.